शेख रशीद रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। 40 बिलियन का हमारा खसारा है, इंशाअल्लाह ताला हम इसको ख़त्म करेंगे 1 साल के अंदर अंदर। और कल हमारी मुख्तलिफ पार्टीज से बात हो रही है, जहां हम ML1 बनाने जा रहे हैं, वहां हम कोयटा से तफ्तान जो है वो 700 किलोमीटर जो है वो स्टैंडर्ड गेज करेंगे। पाकिस्तान में सबसे बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान ही सिर्फ ब्रॉड गेज पे हैं, बाकी सब स्टैंडर्ड गेज पे आ गए हैं। हमें कोड़ियों के भाव ये पैसेंजर ट्रेनें मिल सकती हैं, लोकोमोटिव मिल सकते हैं। और इसी तरह ग्वादर से कोयटा तक स्टैंडर्ड गेज डालेंगे। कितना है जी ग्वादर से कोयटा? नहीं, ये 800 किलोमीटर जो है। इस तरह हमारे नज़दीक बहुत बड़ा टास्क है, और अल्लाह को मंजूर हुआ तो हम BOT बेसिस पर भी, और नाला लई भी मैंने FWO वालों को कहा एक्सप्रेस वे, अगर हमारे पास वसाइल नहीं है, हम जब आए हैं ख़जाना खाली है, इन्हीं वसाइल से, इन्हीं वसाइल और इन्हीं हालात में इंशाअल्लाह ताला फ्रेट को भी डबल करेंगे और पैसेंजर्स को भी हम सारी सहूलतें देंगे। अगले महीने तक इंशाअल्लाह 2 इंटीरियर सिंध में और एक गरीब की ट्रेन, ये रहमान बाबा ट्रेन जो है हम चलाएंगे पेशावर से लेके कराची तक। पिछली दफ़ा मैंने जब 12 साल पहले आया था तो पाकिस्तान एक्सप्रेस चलाई थी, उसका फेयर सिर्फ 500 रुपये था, लेकिन उसकी आमदन तेज़ गाम से ज़्यादा थी। जब इंक्वायरी हुई, बोर्ड बैठा, तो ये साबित हुआ कि गरीब अपने बच्चों के साथ सफ़र करता है। इसलिए हमने इस ट्रेन को मियाँ वाली में भी जो जा रही है उसको पूरा एक फैमिली अपार्टमेंट की सूरत में भी बनाया कि अगर एक पूरा इकॉनमी की टिकटों पे अपनी फैमिली के साथ वो सफ़र करने पर चाहें तो वो कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हाना ताला को मंजूर हुआ तो हम 30 दिसंबर तक पाकिस्तान रेलवे को एक मिसाली रेलवे बनाने की कोशिश करेंगे। एक बार मैं फिर रेलवे के मज़दूरों का, और मैं वो वज़ीर नहीं जो आते सारी ट्रांसफ़रें शुरू कर देता है या DS बदला दिए या नो, मैं जो काम कर रहा है एक्सीलेंट है, क्योंकि ये रेलवे के साथ कमिटेड है। वज़ीर आता है, वज़ीर चला जाता है। वज़ीर की नौकरी कच्ची नौकरी है, असल नौकरी आवाम की खिदमत है। तारीख़ी खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और हम दूसरे सोर्सेज से भी रेलवे की आमदन बढ़ाने जा रहे हैं। और जहां मैं पाकिस्तान के इन 50 मज़दूरों को, जिन्होंने, मज़दूर तो ज़्यादा होंगे, हमारे वसाइल नहीं हैं, अगर 5-10 और भी GM बढ़ाना चाहते हैं तो 60 कर दें। 30-30 एक ट्रेन के मज़दूरों को इन्होंने दिन रात काम किया। 5-5 हज़ार रुपया इनाम का ऐलान करता हूँ, और तमाम रेलवे की इंतज़ामिया को मुबारकबाद देता हूँ। ये पहली 20 दिन में 2 ट्रेनें कल शाम को, एक मियाँ वाली टू रावलपिंडी, एक रावलपिंडी टू लाहौर 8 बजे चलेगी, 8 बजे वहाँ से ही चलेगी। और मैं अब हम और भी कोशिशें कर रहे हैं कि हम प्राइवेट लोगों को जो पैसेंजर अफोर्ड कर सकते हों उनके लिए कंसेशन प्राइवेट कंपनियों से, ताकि वो घरों से भी उनको उठाया जा सके और घरों तक छोड़ा जा सके। थैंक यू वेरी मच। ऑफ कोर्स, मैं तीसरी दफ़ा आया हूँ, मैं कमेटी में भी रहा हूँ कायमा में, और मैं वज़ीर भी 12 साल पहले रहा हूँ। जहाँ जहाँ पैसेंजर जाएगा और जहाँ खस्ता हाल सड़कें हैं, जहाँ गरीब आदमी धक्के खा रहा है, रातों रात खड़ा रहता है, जहाँ ज़बरदस्त सर्विसेज हैं उसको हम टच नहीं कर रहे। हम मोंजोदारो एक्सप्रेस लेके जाएंगे जी कोटड़ी से उस तरफ, जहाँ छोटे छोटे गरीब बेचारे खड़े रहते हैं सारा सारा दिन। मैं सारे मुल्क में मैंने ट्रैवल किया हुआ है, एक मुल्क के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ सियासी कारकुन हूँ, और इंशाअल्लाह ताला ये सारे पसमानदा इलाकों में पाकिस्तान रेलवे पहुँचेगी। और ये ज़रूरी नहीं कि हमारा काम सिर्फ आमदन हासिल करना, हम ज़ीरो टॉलरेंस है करप्शन की, कोई नफ़ा नुकसान के बगैर नुकसान भी नहीं करेंगे। जहाँ गरीब, पसमानदा, पिसे हुए लोग, जहाँ सड़कें नहीं हैं और सारी सारी ज़िंदगी वो धक्के खाते हैं, वहाँ पाकिस्तान रेलवे इकनॉमिकली हम स्टडी कर रहे हैं, जहाँ हमें ना नफ़ा हो ना नुकसान हो वो चलाएंगे। देखें, मैं किसी गरीब को, जब तक मैं वज़ीर हूँ, किसी कच्ची आबादी को डिस्टर्ब नहीं करूँगा। ये मेरी कौम के सामने कमिटमेंट है। ये सारे कब्ज़े खा जाते हैं, सारा कब्ज़ा माफ़िया है। जो बड़े बड़े बिल्डर हैं जिन्होंने हमारी जगहों पे कब्ज़ा किया है, हमारी हज़ारों एकड़ ज़मीन खाली कराने से बेहतर है
کہ ہم 100-200 ایکڑ ایسے جو علاقوں میں ہماری زمین ہے اس پہ ہم جائیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی آج 12 بجے پرائم منسٹر صاحب کو ریلوے کے جو افسران ہیں اور میں بھی موجود ہوں گا ان کو مختلف سفارشات پیش کریں گے. اگر وہ منظور ہو گئی تو پھر ہم اپنی گزارشات پیش کریں گے. میں ابھی بتاؤں گا تو لوگ اس ڈیفنس میں چلے جائیں گے. میں پرائم منسٹر صاحب کو سجیشن پیش کروں گا کہ آرڈیننس جاری کیا جائے. بے شک ہمیں 2 دفعہ آرڈیننس جاری کرنا پڑے. وہ جو اربوں روپے کے پلازے ہیں اور اس کا کچھ حصہ پاکستان ریلوے کو بھی دیا جائے، کیونکہ یہ ریلوے کی پراپرٹی ہے. اور ملک کے معاشی حالات جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا، ہم 42 ارب کے خسارے میں ہیں، اس کو بھی 1 سال میں ختم کریں گے. اور آخری کوئی سوال ہے؟ 40 سے 42 ارب. جی دیکھیں، میں پہلے آیا تو 69 انجن کا کیس تھا، وہ گیا نیب میں. پھر آیا تو پتہ نہیں وہ کتنے انجن تھے چائنیز. پھر جس میں صرف قریبی رشتہ دار ہی شامل ہوں گے. کلثوم نواز کی نماز جنازہ میں سیاسی شخصیات شرکت کریں گی، یہ بتایا گیا ترجمان کی جانب سے، جبکہ کلثوم نواز کی تدفین ان کے آبائی قبرستان میں ہوگی جہاں پہ صرف قریبی رشتہ دار ہی موجود ہوں گے. محمد طارق ہمارے نمائندے، ان سے تفصیلات جانتے ہیں. طارق بتائے گا کیا کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں تدفین کے حوالے سے، کون کون شرکت کرے گا نماز؟ جی بالکل، جو کہ بیگم کلثوم نواز کی وفات کے بعد یہاں پر جو کہ مریم نواز، میاں نواز شریف اور ان کے داماد کیپٹن صفدر جو کہ جاتی عمرہ پہنچے، جبکہ ان کے یہاں پر بیگم کلثوم نواز کی وفات پر جو کہ ان سے اظہار تعزیت کے لیے یہاں پر پارٹی رہنما اور پارٹی کارکنان یہاں پر کل سے ان کے جو کہ آنے کا سلسلہ شروع ہوا ہے. لیکن یہاں پر میاں نواز شریف کی جو کہ طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے یہاں پر کل کوئی بھی ان سے ملاقات نہ کر سکا. لیکن سیاسی رہنما جن میں شاہد حقان عباسی، خواجہ سعد رفیق، خواجہ عمران نذیر یہاں پر موجود تھے، تو یہاں پر آئے کارکنان نے ان سے ملاقات کی اور ان سے اظہار تعزیت کرنے کے بعد یہاں سے سب واپس لوٹے. لیکن آج جو کہ ملاقات کا جو کہ وہ دورانیہ مقرر کیا گیا، جس میں شام 4 سے لے کر 6 بجے تک تمام پارٹی رہنما اور جو کہ کارکنان یہاں جاتی عمرہ پہنچے کہ وہ بیگم کلثوم نواز کی وفات پر اظہار تعزیت کے لیے میاں نواز شریف سے ملاقات بھی کر سکیں گے. لیکن صرف وہ لوگ ملاقات کریں گے جنہیں اندر جانے کی اجازت دی جائے گی. جبکہ دوسری جانب میاں شہباز شریف جو کہ آج پاکستانی ٹائم کے مطابق 12 بجے بیگم کلثوم نواز کے نماز جنازہ میں شرکت کریں گے، اور وہاں پہ جا کے ان کے نماز جنازہ ادا کر جانے کے بعد وہ کل پاکستان میں پہنچیں گے صبح کے ٹائم، اور جاتی عمرہ میں ان کا جو کہ نماز جنازہ ادا کی جائے گی. جبکہ نماز جنازے کی تمام تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. ان کا نماز جنازہ شریف کمپلیکس سٹی میں ادا کیا جائے گا، جہاں پر تمام سیاسی، سماجی اور دیگر اہم شخصیات بھی شرکت کریں گی. جبکہ نماز جنازہ کے دوران جو کہ سیکورٹی کے فل پروف انتظامات ہوں گے، اور جس میں 3 ایس پی، 3 ڈی ایس پی، 6 ایس ایچ او اور پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات ہوگی. اور تمام جو کہ نماز جنازے کے دوران تمام تر پولیس جو کہ انتظامات سنبھالے رکھے گی. جبکہ نماز جنازے کے بعد جو ان کی تدفین کا عمل ہوگا وہ ان کے آبائی گزشتہ ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کی طبیعت ناساز تھی، ملاقاتیں وہ نہیں کر سکے تھے. ان کی صحت آج کیسی ہے؟ ان کی صحت چیک کرنے کے لیے کوئی ڈاکٹرز کی ٹیم بھی جاتی عمرہ میں موجود ہے؟ جی بالکل، جو کہ ان کی طبیعت کل خراب تھی، اس وجہ سے جو کہ پارٹی رہنماؤں کی اور کارکنان کی ملاقات نہیں کی. لیکن آج ذرائع کے کہنے کے مطابق کہ ان کی طبیعت کل سے کافی زیادہ بہتر ہے، جس کی وجہ سے آج جو کہ پارٹی رہنما اور ان سے ملاقات کے لیے پہنچیں گے وہ شام 4 سے لے کر 6 بجے تک. اس دوران وہ لوگ ان سے ملاقات کر سکیں گے. اس دوران کے بعد جو کہ ٹائم مقرر کیا گیا، اس سے پہلے اور اس کے بعد کوئی بھی ملاقات نہیں کر سکے گا. بہت شکریہ. محمد طارق جاتی عمرہ سے ہمیں بتا رہے تھے کہ اس وقت سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں اور تعزیت کے لیے آنے والا رش بھی. اہل وطن ہم تو سفر کرتے ہیں. خاندانی ذرائع کے مطابق بیگم کلثوم نواز کی تدفین ان کے سسر میاں شریف کے پہلو میں کی جائے گی، جبکہ مولانا طارق جمیل ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی ایس پی سی اے کے ہیڈ آفس پہنچ گئے. سعید غنی نے دفاتر میں اسٹاف کی حاضری چیک کی اور لیٹ آنے والے تمام اسٹاف کی غیر حاضری لگانے کی ہدایت دے دی ہے. اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں رجا فاطمہ سے. جی رجا فاطمہ، بتائیے گا جو غیر حاضر تھے ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا اور جو لیٹ آئے ان کو کیا احکامات جاری کیے گئے؟
جی بالکل، وزیر بلدیات سندھ سعید غنی جو ہے عہدہ سنبھالنے کے بعد سے ہی جو ہے وہ واٹر بورڈ اور مختلف اداروں کے بلدیاتی اداروں کے دورے پر نکلے ہوئے ہیں۔ گزشتہ کئی دنوں سے آج جو ہے وہ SBCA کے ڈپارٹ پہنچے، جہاں پر انہوں نے ملازمین اور افسران کی جو ہے حاضری چیک کی۔ پہنچتے ہی 9 بجے جو ہے وہ مقررہ وقت پر پہنچ چکے تھے، اور جبکہ کچھ افسران اور ملازمین غیر حاضر تھے، جس کے بعد انہوں نے حاضری چیک کرنے کے بعد یہ احکامات جاری کیے کہ جو 9 بجے کے بعد ملازمین اور افسران دفتر پہنچیں گے ان کی جو ہے حاضری نہیں لگے گی، جبکہ انہوں نے سخت برہمی کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ جبکہ گزشتہ روز جو ہے وہ واٹر بورڈ کے دفتر پہنچے تھے، جہاں پر 2 افسران کے غیر حاضر ہونے پر جو ہے انہوں نے سخت برہمی کا اظہار کیا تھا، اور جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ جو ہے وہ اگر آئندہ دیکھیں گے دفتر میں 9 بجے کے بعد ملازمین اور افسران غیر حاضر رہتے ہیں یا تاخیر سے دفتر پہنچتے ہیں تو ان کے خلاف سخت